السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، اللہ تبارک و تعالی امت مسلمہ کے حال پر رحم فرمائے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ اس وقت غزہ اور فلسطین کے تعلق سے چند آٹے کے اندر نمک کے برابر یہودیوں نے کیسی قیامت وہاں پر برپا کر رکھی ہے، اور ہم سب یہ بھی جانتے ہیں کہ اس وقت پوری امت مسلمہ کی لیڈرشپ اور قیادت کس قدر بےغیرت بنے ہوئے ہیں۔ اس موقع کے اوپر ہم لوگوں نے بھی شاید ان باتوں کو روٹین کی چیز سمجھ لیا ہے، خاکم بدہن آہستہ آہستہ ان لوگوں کے ساتھ، ان باتوں کے ساتھ ہم نے رہنا سیکھ لیا ہے، ہم نے ڈیل کرنا سیکھ لیا ہے۔ شروع شروع میں جب یہ چیزیں ہمارے سامنے آئیں تھیں، ہمیں بہت غصہ تھا، بہت افسوس تھا، بڑے ہم نعرے لگا رہے تھے، بڑے ہم جلسے کر رہے تھے، بڑے ہم پروگرام کر رہے تھے، بڑے ہم بوائیکاٹ کر رہے تھے۔ یہ سلسلہ ابھی بھی بہرحال جاری ہے، لیکن اس لیول پر نہیں جس لیول پر یہ کام شروع ہوا تھا۔ آہستہ آہستہ مسلمان ان باتوں سے ابھرتا جا رہا ہے، ان چیزوں کو روٹین کی چیز سمجھتا جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے اکابر علماء کو میدان میں آ کر ان باتوں کی طرف بار بار توجہ دلانی پڑ رہی ہے۔ ابھی شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہ، ان کے حوالے سے میں نے ایک ویڈیو دیکھا، حضرت اس قدر جذباتی اس ویڈیو کے اندر نظر آئے، میں نے زندگی میں خدا کی قسم ان کو اتنا جذباتی کبھی نہیں دیکھا۔ حضرت مولانا مفتی تقی عثمانی روایتی مولوی نہیں ہے، وہ باوقار شخصیت ہیں، وہ کبھی بھی شعلہ بیانی سے کام نہیں لیتے، وہ دلیل کے آدمی ہیں، لیکن زندگی میں پہلی بار میں نے ان کو اس طریقے سے، اس انداز سے بات کرتے ہوئے دیکھا۔ آپ اندازہ لگا لیجئے ان کا لہجہ اتنا زیادہ نازک ہے تو فلسطین کا معاملہ کتنا زیادہ حساس ہوگا۔ انہوں نے باقاعدہ کھلم کھلا اس بات کو کہا کہ خدائی امریکہ کی نہیں ہے، خدائی اللہ تبارک و تعالی کی ہے۔ سپر پاور نہیں ہے، سپریم پاور اللہ ہے۔ لہذا اگر ہم ایک مرتبہ اس بات کا فیصلہ کر لیں کہ پیٹ پر پتھر مارنے پڑے تو مارے گے، خدائی صرف اور صرف میرے پروردگار کی ہے، لہذا امریکہ کے سامنے اس طریقے کے معاملات مسلمانوں کو، خاص طور سے مسلم قیادت کو اختیار نہیں کرنے چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کے وسائل دیے، اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کی نعمتوں سے نوازا، اس کے باوجود غلاموں جیسی زندگی۔ اس کی وجہ بھی انہوں نے بتائی کہ زندگی ایسی کیوں گزاری جا رہی ہے، اس کی وجہ صرف اور صرف یہ ہے کہ مسلمانوں کے دلوں میں دنیا کی محبت بیٹھ گئی ہے اور موت سے وہ ڈر گئے۔ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا، وہن تمہارے دلوں میں آ جائے گا۔ فرمایا وہن کیا چیز ہے؟ کہ دنیا کی محبت اور موت کا ڈر۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سنجیدگی کے ساتھ ان باتوں پر غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستو، جیسے کہ حضرت مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب نے فرمایا، بقول ان کے، یہ وہ وقت ہے اگر مسلمانوں نے اتحاد کا ثبوت دے دیا، اتفاق کا ثبوت دے دیا، تو اس وقت کے اندر بہت کچھ ہو سکتا ہے۔ دنیا کے اندر اس ظلم کی کایا پلٹ سکتی ہے اور مظلوم کے لیے ایک بہت مضبوط اور طاقتور آواز اٹھ سکتی ہے۔ لیکن سوال میں اور آپ خود سے پوچھیں، اپنے آپ سے سوال کریں کہ کیا ہم اپنے اکابرین کی طرف سے اٹھنے والی اس صدا کے اوپر لبیک کہہ کر اتحاد کا ثبوت دیں گے؟